اللہ سلامت رکھے. دیکھیے پیسہ بڑی چیز نہیں ہے, زمزم بھائی محبت کرتے ہیں اور یہ اتنا انعام دے رہے ہیں. یہ پیسہ تو کیا چیز ہے, غم گھر بھی لٹا دے. حضور کے نام پہ یار یہ پیسہ کیا چیز ہے؟ محشر کے محشر کی تمازت میں گنہگار کھڑے ہیں. اگر سننا چاہتے ہیں تو بولیے سبحان اللہ. محشر کے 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 دیکھتا ہوں کب تک خاموش رہتا ہے مجمع. محشر کے محشر کے محشر کے محشر کے محشر کے جب تک خاموش رہیے گا ایک مصرع پڑھتا جاؤں گا. محشر کے محشر کے محشر کے محشر کے کرسی سے اٹھ جاؤ, کھڑے ہو جاؤ, قریب آئیے, ایک بھی آدمی کرسی پہ نہیں بیٹھے گا, قریب آئیے. محشر کے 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 محشر کی تمازت میں گنہگار کھڑے ہیں. محشر کی تمازت میں گنہگار کھڑے ہیں, گنہگار کھڑے ہیں قیامت میں. محشر کی تمازت میں گنہگار کھڑے ہیں, محشر کی تمازت میں گنہگار کھڑے ہیں, محشر کی تمازت میں گنہگار کھڑے ہیں. ہاں محشر کی تمازت میں گنہگار کھڑے ہیں, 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 گنہگار کھڑے ہیں. محشر کی تمازت میں گنہگار کھڑے ہیں, محشر کی تمازت میں گنہگار کھڑے ہیں, محشر کی تمازت میں گنہگار کھڑے ہیں. اور بخشش کے لیے سید ابرار کھڑے ہیں. کھڑے ہو کے نعرہ لگائیے, اس کو بند کیجیے یار. بخشش کے لیے سید ابرار کھڑے ہیں, سرکار کی آمد مرحبا, سرکار کی آمد دلدار کی آمد لجپال کی آمد مرحبا. ماسٹر میں طاقت دیجیے, ماسٹر میں اب تک سیٹ نہیں ہو پا رہا ہے مجھ سے. ماسٹر میں طاقت دیجیے. سرکار کی آمد مرحبا, دلدار کی آمد مرحبا, ذرا پیار سے بولو مرحبا. محشر کی تمازت میں گنہگار کھڑے ہیں, اور بخشش کے لیے سید ابرار کھڑے ہیں. اب ٹھیکیدار صاحب, ملا بخش صاحب نے کہا کہ میرے داماد ہیں اور ہم لوگوں کو بہت قریب ہیں ماشاءاللہ, اور یہ محبت قریب ہے. میں ایک شعر آپ کے حوالے پڑھتا ہوں اور آپ کے داماد کے بھی حوالے پڑھتا ہوں, دعائیں چاہتا ہوں بس. جینے میں کیا مزہ ہے جو مرنے میں آئے گا, مرنے میں آئے گا, ہاں مرنے میں آئے گا. جینے میں کیا مزہ ہے جو مرنے میں آئے گا, جینے میں کیا مزہ ہے جو مرنے میں آئے گا. ارے جینے میں کیا مزہ ہے جو مرنے میں آئے گا, جینے میں کیا مزہ ہے جو مرنے میں آئے گا, جینے میں کیا مزہ ہے جو مرنے میں آئے گا. ہم قبر میں سرکار کا دیدار کریں گے, ہم قبر میں سرکار کا دیدار کریں گے, ہم قبر میں سرکار کا دیدار کریں گے, ہم قبر میں سرکار کا دیدار کریں گے. ہم سب کی مدد سید ابرار کریں گے, ہم سب کی مدد سید نالین مصطفیٰ کو اٹھانے کے واسطے, اٹھانے کے واسطے, اٹھانے کے واسطے. ارے نالین مصطفیٰ کو اٹھانے کے واسطے,
नालायन मुस्तफा को उठाने के वास्ते, नालायन मुस्तफा को उठाने के वास्ते, जिब्रील जैसे देखिए तैयार खड़े हैं, जिब्रील जैसे देखिए तैयार खड़े हैं, सरकार की आमद, दिलदार की आमद, लजपाल की आमद, कहने लगे ये नजदी मुजाहिद को देख कर, मुजाहिद को देख कर, मुजाहिद को देख कर, हो कहने लगे ये नजदी मुजाहिद को देख कर, कहने लगे ये नजदी मुजाहिद को देख कर, कहने लगे ये नजदी मुजाहिद को देख कर, लगता है जैसे हैदर करार खड़े हैं, लगता है जैसे हैदर करार, लगता है जैसे हैदर करार खड़े हैं। जिस वक्त